लेकिन दोस्तों इनसाइड भी मौजूद अगर मैं कुछ हमदर्द इंडोनेशिया में भारतीय दफाई अताशी कैप्टन शिव कुमार के इंकशाफात ने भारत में न सिर्फ थरथली मचा दी है बल्कि भारत में अपोजिशन जनाब शिव कुमार के इंकशाफात को लेकर मोदी के सर पे वो जूते मार रही है। उसके लिए जनाब उसको जिस तरीके से ट्रोल किया जा रहा है खुद भारतीय मीडिया की तरफ से जनाब, वो तो अपनी मिसाल आप है। शिव कुमार के इंडोनेशिया में जो खिताब है वो इस वजह से भी अहमियत का हामिल है कि ये पहली मर्तबा है कि भारत के किसी भी अफसर की तरफ से इस बात को बाज़ाब्ता तौर पर किसी भी इंटरनेशनल फोरम पर तस्लीम किया गया कि ऑपरेशन सिंदूर के नाम पर भारत ने महज नाकामियां ही कमाई हैं और उन नाकामियों का बोझ अब भारतीय हुकूमत के सर आ गया। शिव कुमार ने इस बात का इतराफ़ किया कि 6 और 7 मई की दरमियानी शब जब भारत की तरफ से पाकिस्तान पर मिसाइल अटैक्स किए गए थे, पाकिस्तान की सिविलियन इंस्टॉलेशंस को हिट किया गया था जिसमें दर्जनों खवातीन, बच्चे और मर्द हजरात शहीद हुए थे। उस मौके पर पाकिस्तानी एयरफोर्स के रिस्पांस के नतीजे में भारत के जो जहाज़ हैं, जंगी जहाज़, वो मार गिराए गए थे पाकिस्तानी एयरफोर्स की तरफ से। और पाकिस्तानी एयरफोर्स और पाकिस्तानी फ़ौज ने इस बात का उसी दिन ऐलान कर दिया था कि जनाब हमने 6 भारतीय तैयारे मार गिराए हैं। अब ये जो इतराफ़ है भारत के मिलिट्री अटैशी का इंडोनेशिया में, वो इनफैक्ट वज़ीर आज़म नरेंद्र सरेंडर के सर पर बम के गोले की तरह फटा है, जिसमें शिव कुमार ने ना सिर्फ ये इंकशाफ किया, इस बात का इतराफ़ किया कि हमारे तैयारे गिराए गए थे, बल्कि उसने इस बात का इंकशाफ भी किया कि भारतीय हुकूमत की तरफ से हमें सख्त तरीन हदायत थी कि आपने पाकिस्तानी फ़ौज के साथ किसी तरह का कोई पंगा नहीं लेना, पाकिस्तानी फ़ौज के साथ किसी तरह के सींग नहीं फंसाने। और यही वजह थी कि भारतीय फ़ौज का जो रिस्पॉन्स था पाकिस्तानी एयरफोर्स की तरफ से उन तैयारों को लॉक किए जाने के बाद वो बहुत ज़्यादा महदूद था, क्योंकि पायलट्स के हाथ बंधे हुए थे। अब ये जो इंकशाफ है शिव कुमार का, ये वाक़तन भारतीय हुकूमत और ख़ास तौर पर वज़ीर आज़म नरेंद्र सरेंडर के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है, क्योंकि नरेंद्र सरेंडर ने ऑपरेशन सिंदूर के मौके पर जब उनकी तरफ से पाकिस्तान पर अटैक किया गया था, उन्होंने इस कामयाबी का बाज़ाब्ता आकर अपने टीवी चैनल्स के ऊपर इसका इजहार भी किया था और उन्होंने इस बात का ऐलान भी किया था कि जनाब हमने अपनी फौज को खुला जो है ना वो मैंडेट दे दिया, उनके हाथ खोल दिए हैं, वो जिस तरह का मर्जी चाहें वो रिस्पांस दे। लेकिन शिव कुमार की किए जाने वाले इंकशाफात इनफैक्ट नरेंद्र मोदी के इस ऐलान के बिल्कुल उलट हैं। यकीनी तौर पर ये जो खबर है आपकी नज़र से गुजरी होगी, और चूंकि इस खबर का ताल्लुक बराह रास्त भारत के झूठ और पाकिस्तान के सच से था, लिहाजा खबर का यही हिस्सा, उस सेमिनार का यही हिस्सा जो है ना वो लोगों के तक पहुंचाया गया मुख्तलिफ अखबारात और टीवी चैनल्स की तरफ से जारी किए जाने वाली खबरों में, क्योंकि ये खबर अहमियत की हामिल थी। लेकिन इस सेमिनार में और भी बहुत कुछ था, और भी चंद ऐसी चीज़ें थीं जो है ना अंडर प्ले हो गई इस इंकशाफ में कि तैयारे गिराए गए और भारतीय हुकूमत ने हाथ बांधे हुए थे। जो कुछ अहम चीज़ें और भी थीं वो यकीनी तौर पर हमारे मीडिया की नज़र में नहीं आई या उन्होंने उसको अहमियत नहीं दी। क्या थी वो अहम चीज़ें, यकीनी तौर पर आप जानना चाहेंगे, इस हवाले से बात करते हैं। ये जो इंडोनेशिया का सेमिनार था, ये इनफैक्ट खुद भारतीय सफारत खाने ने जो कि इंडोनेशिया में था, उसने इस प्रेजेंटेशन को अरेंज किया था। और इस प्रेजेंटेशन के अंदर इंडोनेशिया में पाकिस्तानी सफारत खाने में मौजूद पाकिस्तान के मिलिट्री अटैशी को भी शिरकत की दावत दी गई थी। इस प्रेजेंटेशन का बुनियादी मकसद ये था कि दुनिया को ये बात बावर कराई जाए इस प्रेजेंटेशन के ज़रिए कि सिर्फ हमारा नुकसान नहीं हुआ बल्कि पाकिस्तान का भी नुकसान हुआ है। और इस हवाले से जो भारतीय मिलिट्री अटैशी थे उन्होंने कुछ सैटेलाइट इमेजेस भी इस प्रेजेंटेशन में रखे थे, जिस पर पाकिस्तान के मिलिट्री अटैशी की तरफ से इतराज़ किया गया। और जिसके बाद ये जो प्रेजेंटेशन थी ये और ज़्यादा अहमियत की हामिल होगी। मैं इस प्रेजेंटेशन की कुछ स्लाइड्स भी आपकी खिदमत में पेश करूंगा, लेकिन अगर आपको याद हो तो हालिया दिनों में इंडोनेशिया से पहले थाईलैंड के अंदर भी एक ऐसी ही प्रेजेंटेशन हुई थी और थाईलैंड ने पहली मर्तबा
پاکستان کی طرف سے جو رسپانس دیا گیا تھا BVR یعنی بیونڈ ویژول رینج ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے بھارت کے 6 طیارے گرائے تھے، اس کے اوپر بھی وہاں پر ایک سیمینار منعقد ہوا تھا، اور تھائی لینڈ کے اندر جو سیمینار تھا اس میں پاکستان کے BVR کے اس استعمال کو باقاعدہ طور پر ایئر فورس کے سلیبس کا حصہ بنا لیا گیا تھا۔ کہا گیا تھا کہ جناب اب اس ٹیکنالوجیز کو ہم اپنے جو نوجوان پائلٹس ہیں ان کو بھی یہ سکھائیں گے کہ کس طریقے سے BVR کا اپلائی کیا جا سکتا ہے، یعنی بیونڈ ویژول رینج جا کر ہم دشمن کے طیاروں کو ہٹ کر سکتے ہیں اپنی ایئر سپیس میں رہتے ہوئے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کئی ممالک نے پاکستان کے ساتھ انکلوڈنگ ایران، انہوں نے خواہش کا اظہار کیا تھا کہ ہم اپنے پائلٹس کو آپ سے تربیت دلوانا چاہتے ہیں تاکہ وہ BVR کے اندر مہارت حاصل کر سکیں۔ اب دنیا میں جس طریقے سے پاکستانی ایئر فورس کا ڈنکا بج رہا ہے، تو اسی تناظر میں بھارت نے پاکستان کی اس کامیابیوں کو انڈر پلے کرنے کے لیے سیمینار کا ایک پریزنٹیشن کا انعقاد کیا۔ اس پریزنٹیشن کی ایک سلائیڈ کا عکس آپ اس وقت اپنی سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس سلائیڈ میں چونکہ یہ بھارت کے ملٹری اٹیشی شیو کمار نے پریزنٹیشن دیتے ہوئے انڈونیشیا کی ایئر فورس کے چنیدہ افراد کو آگاہ کیا، اور انہوں نے اس پریزنٹیشن میں اس بات کو تسلیم کیا کہ جناب بھارت کے جو 6 طیارے تھے وہ پاکستان نے مار گرائے تھے آپریشن سندور کے موقع پر، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اس بات کا انکشاف بھی کیا کہ یہ جو پاکستان کے اوپر اٹیک کیا گیا تھا بھارت کی طرف سے، اس کے تحت جو نقصانات پہنچے ہیں بھارت کو وہ بہت ہی زیادہ ہیں ان طیاروں کے علاوہ، کیونکہ ان طیاروں کو تسلیم کرنا کہ جناب ہمارے 3 رفال طیارے گرے، ہمارا ایک سخوئی طیارہ گرا، ہمارا MiG طیارہ گرا، اور باقی جو چیزیں تھیں ان کا ایک سرویلنس طیارہ بھی گرا، یہ انفیکٹ اعتراف پہلی مرتبہ بھارتی حکومت کی طرف سے سامنے آیا تھا، جس کے بعد جو اس انکشاف کو لے کر بہت زیادہ لیدے ہوئی بھارت کے اندر۔ اب اس سچویشن میں جیسا میں نے آپ سے کہا کہ خود اگر بھارتی ملٹری اٹیشی پریزنٹیشن دے رہا ہے اپنے نقصانات کی، تو پھر اس نے اس چیز کو بیلنس کرنے کے لیے پاکستان کو ہونے والے نقصانات کو بڑھا چڑھا کر پیش کرنا تھا، تاکہ انڈونیشیا کے اندر کم از کم اس بات کو اسٹیبلش کیا جائے کہ ہمارا تو نقصان ہوا ہی ہوا ہے، پاکستان کا نقصان ہم سے زیادہ ہوا۔ اور اس نقصان کے چکر کے اندر یہ جو انڈونیشیا کے اندر بھارت کا جو سیمینار تھا یہ خود بھارت کے گلے پڑ گیا۔ اس انکشافات کے بعد ایک جانب تو بہت زیادہ لیدے ہوئی کانگریس کی طرف سے مطالبات آئے اور دیگر سیاسی جماعتوں کی طرف سے مطالبات آئے، اور انہوں نے اچھا خاصا اس کے اوپر اعتراض کیا کہ جناب آپ کس طریقے سے یہ سب کچھ کر سکتے ہیں، کس طریقے سے آپ حقائق کو عوام سے چھپا سکتے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ اس پریزنٹیشن کے اندر اور بھی بہت کچھ تھا جو کہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل تھا۔ ایک جانب یہ چیز تھی، اور پاکستان کے ملٹری اٹیشی کو بھی یہاں پر دعوت دی گئی تھی۔ پاکستان کے ملٹری اٹیشی نے اس پریزنٹیشن میں جب انہوں نے پاکستان کے حوالے سے سلائیڈز دکھائیں تو پاکستان کے ملٹری اٹیشی نے اس کارروائی کا بائیکاٹ کر دیا۔ میری نظر میں ملٹری اٹیشی کا یہ اقدام 100% غلط تھا۔ ان کو اسی فورم کے اوپر رہتے ہوئے بھارت کو کانفرنٹ کرنا چاہیے تھا اور حقیقی صورتحال لوگوں کو بتانی چاہیے تھی، کیونکہ اگر آپ بائیکاٹ کر دیتے ہیں تو انڈائریکٹلی آپ اس بات کو تسلیم کر لیتے ہیں کہ آپ کے مخالف نے جو چیزیں شیئر کی ہیں وہ مبنی پر حقیقت ہیں، جبکہ ایسا نہیں تھا۔ ملٹری اٹیشی کو وہاں پہ بیٹھنا بھی چاہیے تھا اور جوابی اپنی پریزنٹیشن دیتے ہوئے اس بات سے حاضرین کو آگاہ کرنا چاہیے تھا کہ بھارت کے یہ کلیم غلط ہے۔ اسی طریقے سے جہاں پر بھارت نے اس بات کا انکشاف کیا کہ 6 طیارے بھی پاکستان کی طرف سے گرائے گئے، اس بات کا انکشاف بھی کیا کہ بھارتی حکومت انکمپیٹنٹ ہے اور اس نے اپنے لوگوں کے ساتھ جھوٹ بولا، وہیں پر بھارت کے ملٹری اٹیشی نے پاکستان کی نیوی کی بہت زیادہ جو ہے نا اس کا انہوں نے ذکر کیا، جس کو میری نظر میں تو اس کی تعریف کہنا بنتا ہے کہ انہوں نے تعریف کی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ آپریشن سندور کے موقع پر
یہ جو بھارت کا بحری بیڑا ہے وکرانت، NS وکرانت اور NS وکرم آدتیہ، اس کو بحیرہ عرب میں تعینات کر دیا گیا تھا، اور 9 اور 10 مئی کی درمیانی شب بھارتی میڈیا نے ناچ ناچ کے گھنگرو توڑ دیے تھے کہ جناب ہم نے کراچی کی بندرگاہ کو اڑا دیا ہے، جناب ہم نے کراچی پورٹ کو تباہ کر دیا ہے، ہم نے کراچی کے اندر پتہ نہیں کون کون سی تباہی مچا دی ہے. اس طرح کے انہوں نے بہت سارے دعوے کیے تھے. ٹھوکر نیاز بے کو انہوں نے ملتان میں منتقل کر دیا تھا، لاہور کی پورٹ کو انہوں نے تباہ و برباد کر دیا تھا، لاہور کے اندر جناب 60 کلومیٹر بھارتی فوج اندر آ گئی تھی. اس طرح کے بے بنیاد دعوے ان کی طرف سے کیے گئے تھے. لیکن جو ہے نا وہ سچ، جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی کہ سر چڑھ کے بولتا ہے، اسی حوالے سے یہ جو انکشافات ہیں یہ سامنے آئے ہیں کس کی زبان سے؟ خود بھارت کے ڈیفنس اٹیشی شیو کمار کی زبان سے. وہ یہ کہتے ہیں کہ بھارت کے بحری بیڑے اور خاص طور پر وکرانت، NS وکرانت، یہ بحیرہ عرب میں موجود تھا، تیار تھا کہ جیسے ہی اس کو گرین سگنل ملتا، اس کو آرڈر ملتے، اس نے پاکستان کی بحری حدود میں آ کر جو ہے نا یا میزائل فائر کرنے تھے یا اس نے اٹیک کرنا تھا. لیکن پاکستان کی نیوی نے NS وکرانت کو اس وقت چونکا کے رکھ دیا جب پاکستان کی بحریہ نے RAS-72 ایگل میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ کو تعینات کر دیا INS وکرانت کے اوپر. ٹھیک ہے جی. یہ جو RAS-72C ایگل میری ٹائم پیٹرولنگ ایئر کرافٹ ہے، یہ انفیکٹ میزائل بردار ہے. اس میں جدید ترین ٹورپیڈو بھی لگے ہوتے ہیں اور اینٹی شپ میزائلز بھی موجود ہوتے ہیں. شیو کمار کے مطابق اس عمل نے NS وکرانت کو نہ صرف پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا بلکہ NS وکرانت نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اس ایئر کرافٹ کیریئر پر موجود جو جنگی جہاز تھے ان کو فضا میں بلند کر دیا اور بھارتی حدود میں لے گئے، تاکہ اگر پاکستان کی طرف سے اس میری ٹائم ایگل سے کوئی ٹورپیڈو یا اینٹی شپ میزائل فائر کیا جائے تو بھارت کے یہ جو جنگی طیارے ہیں یہ محفوظ رہ سکیں. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی نیوی، پاکستانی فوج اور پاکستانی ایئر فورس کی طرح نہ صرف بہت زیادہ چاقو چوبند تھی بلکہ ان کی طرف سے جو حکمت عملی اپنائی گئی بھارت کے بحری آداب کی نگرانی اور اپنی بحری حفاظتی حکمت عملی کے تحت، وہ بہت زیادہ کارآمد ثابت ہوئی اور پاکستانی بحریہ کی جانب سے جارحانہ اقدام کو ناکام بنانے کے لیے اپنی سطح، زیر سطح اور فضائی قوتوں کو متحرک رکھا گیا. اس بات کا بھی انکشاف ہوا ہے کہ پاکستان نے جدید ترین ٹورپیڈو اور اینٹی شپ میزائل سے لیس ہوائی جہاز کو بحیرہ عرب اور شمالی بحر ہند میں ہندوستانی بحر بیڑے کی نقل و حرکت پر گہری نظر رکھنے کے لیے تعینات کیا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی طرف سے بحر ہند میں اپنی ڈیزل الیکٹرک سب مرینز جیسے آگسٹا 90B ہنگور کلاس کی سب مرین، F-22B فرگیٹس اور بحریہ کے طیاروں کو ہندوستانی بحری بیڑے کی نقل و حرکت کو ٹریک کرنے اور انٹرسیپٹ کرنے کے لیے بھی تعینات کیا گیا تھا. ہندوستانی بحریہ کو پاکستانی بحریہ کی طرف سے اٹھائے جانے والے اقدامات کے بعد اضافی حفاظتی اقدامات کرنے پر مجبور کیا گیا، جس کے نتیجے میں INS وکرانت کو نہ صرف پیچھے ہٹنا پڑا بلکہ اپنے بحری بیڑے پر موجود طیاروں کو بھی ایئر بورن کرنا پڑا تاکہ وہ ان طیاروں کو محفوظ رکھ سکیں پاکستان کی طرف سے کسی بھی ممکنہ حملے کے نتیجے میں. یہ بات بھی سامنے آئی ہے اسی پریزنٹیشن کے اندر کہ بحریہ نے انفیکٹ پاکستان کی ایئر فورس کے ساتھ بہت ہی مثالی کوارڈینیشن کو برقرار رکھا تھا اور پاک فضائیہ اور بحریہ کے درمیان مشترکہ آپریشنل پلاننگ کے تحت ہندوستانی کیریئرز کو بحیرہ عرب اور بحر ہند میں نشانہ بنانے کی مکمل تیاری پاکستان کی ایئر فورس اور پاکستان کی نیوی کی طرف سے کی گئی تھی. اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا بھی میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں کہ پاکستانی بحریہ کو عمومی طور پر بہت زیادہ جو ہے نا اس کو جو ہے نا انڈر ریٹ کیا جاتا ہے معذرت کے ساتھ، لیکن اپنی آپریشنل صلاحیتوں کے اور اپنے جو
दुश्मन की जो ताकत है उसके मुकाबले में कम जदीद असला रखने के बावजूद पाकिस्तान की नेवी ने इस सारी सूरत हाल में यानी ऑपरेशन बुनियादुल मरसूस के दौरान हिंदुस्तानी बहरिया को बहरी महाज पर दबाव में रखा और किसी भी जारहाना इकदाम को नाकाम बनाया। ये पाकिस्तान की बहरी डेटरेंस और कमांड एंड कंट्रोल की सलाहियतों का वाज़े इजहार था और दुश्मन को इसके ज़रिए ये पैगाम दिया गया कि बहीरे अरब और बहरे हिंद में पाक बहरिया की मौजूदगी को नज़र अंदाज नहीं किया जा सकता। ये कौन कह रहा है? ये आपका दुश्मन कह रहा है। आपका दुश्मन जो कि इंडोनेशिया में अपनी तरफ से प्रेजेंटेशन दे रहा था, वो इनफैक्ट आपकी सलाहियतों का एतराफ़ कर रहा था कि जनाब हम बहरी ताकत थे, हमारे पास आबदोज़ें भी मौजूद थी, हमारे पास बहरी बेड़ा भी मौजूद था, एयरक्राफ्ट कैरियर हर तरह के असले से लैस था, लेकिन पाकिस्तानी बहरिया ने महदूद वसाइल के बावजूद अपने डेटरेंस को इस हद तक ऑपरेशनल रखा हुआ था कि हम ना सिर्फ पीछे हटने पर मजबूर हुए बल्कि हमने अपने जो ताकत है उसको बचाने के लिए अपने तैयारों को एयरबोर्न भी किया और उसके बाद हम इजाफी हिफाजती इंतजामात करने पर मजबूर हुए। तो यकीनी तौर पर ये जो इकदाम है ये ना सिर्फ सताइश के लायक है बल्कि पाकिस्तान नेवी की इस सलाहियत का भी जो है ना उस पर उनकी तारीफ बनती है, उनकी तहसीन बनती है और इस बात का भी यकीनी तौर पर इजहार होना चाहिए कि पाकिस्तानी बहरिया को भारतीय बहरिया का मुकाबला करने के लिए जदीद तरीन हथियार, जदीद तरीन आबदोज़े और कम से कम एक एयरक्राफ्ट कैरियर मिलना चाहिए ताकि वो अपनी समुद्री हदूद की ना सिर्फ अच्छे से हिफाजत कर सकें बल्कि मुस्तकबिल में किसी भी इस तरह के चैलेंज से नबुर्द आज़मा सकें। अब ये जो इंकशाफात हैं अपनी जगह पर हैं, लेकिन इन इंकशाफात ने जो भारत है उसकी तो जई तई फेर के रख दी है, क्योंकि उनके इन एतराफ़ात और इस प्रेजेंटेशन के बाद भारत में ना सिर्फ सियासी हलचल मच गई है बल्कि अपोजिशन जमात कांग्रेस ने मोदी हुकूमत पर तनकीद करते हुए इल्ज़ाम आयद किया है और उन्होंने सोशल मीडिया ऐप एक्स के ऊपर भी एक बयान जारी किया है जिसका अक्स आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। और उन्होंने इल्ज़ाम आयद करते हुए बीजेपी सरकार के बारे में और मोदी सरकार के बारे में उन पर कौम से हक़ाइक़ छुपाने और ऑपरेशन सिंदूर में होने वाले असल नुकसानात की तफसीलात से आज तक भारतीय कौम को आगाह ना करने पर उन पर तनकीद की है और कहा गया है कि जनाब भारत ने हक़ाइक़ को अवाम से छुपाकर अपनी जिम्मेदारियों से जो है ना वो उन्होंने पूरी नहीं की और इसके ऊपर पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाकर जनाब इस सारी सूरत हाल पर गौर किया जाए और इस गलती के मुर्तकब अफराद को सज़ा दी जाए। ये मुतालबा है, सामने देखना ये है कि ये इस मुतालबे पर अमल दरामद होगा या नहीं होगा। अलबत्ता इस प्रेजेंटेशन ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ को ना सिर्फ साबित किया है बल्कि पाकिस्तानी फ़ौज, पाकिस्तानी एयर फोर्स के साथ साथ पाकिस्तान की नेवी की सलाहियतों का भी लोहा मनवाया है और ये यकीनी तौर पर ब्लेसिंग इन डिस्गाइज़ है पाकिस्तान के लिए। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।